السلام علیکم، آئی ایم یور فرینڈ الیس جی، اور آج ہم کیپیٹل آف پاکستان جو کہ سیکنڈ موسٹ بیوٹیفل کیپیٹل ان دا ورلڈ اسلام آباد، اس کے بارے میں آپ کو کچھ بتائیں گے اور کچھ ویوز دکھائیں گے اسلام آباد کی بیوٹی کے حوالے سے۔ انیس سو ساٹھ میں جنرل ایوب خان کے دور میں اسلام آباد کو کیپٹل منتخب کیا گیا۔ پاکستان مونومنٹ 2007 میں تعمیر کیا، اس کی دیواریں ایسے بنائی گئی ہیں جیسے گلاب کی پنکھڑیاں ہوتی ہیں۔ اس کی چار بڑی دیواریں وہ پاکستان کے صوبوں کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، اس کی تین چھوٹی دیواریں پاکستان کے ریاست اور قبائلی علاقہ جات کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، اور اس کے جو مڈ میں جو دیوار ہے یہ پاکستان کے کیپٹل کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ فیصل مسجد 1987 میں تعمیر ہوئی۔ فیصل مسجد کو سعودیہ کے کنگ شاہ فیصل نے تعمیر کروایا۔ فیصل مسجد میں کم سے کم 40 سے 50 ہزار نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ جانے والا ہر ایک لمحہ دیتا ہے پیغام، جانے والا ہر ایک۔ پنڈی اسلام آباد جوڑواں شہر ہونے کی وجہ سے، اور پنڈی کا ریلوے اسٹیشن ہے، لیکن اسلام آباد میں کوئی اپنا ریلوے اسٹیشن موجود نہیں ہے، اور پنڈی والے لوگ اور اسلام آباد والے لوگ ایک ہی ریلوے اسٹیشن یوز کرتے ہیں۔ بہت سی ایسی وہیکلز جو اسلام آباد میں الاؤ نہیں ہیں، جس میں رکشہ، پبلک بس اور دیگر چیزیں شامل ہیں۔
अगर हम इस्लामाबाद के एयरपोर्ट की बात करें, ये पहला पाकिस्तान ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। ये एयरपोर्ट 0 पॉइंट से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर फतेह जंग रोड पे वाक़िया है और ये डिस्ट्रिक्ट अटक में आता है। इस्लामाबाद में कम से कम 25 यूनिवर्सिटीज़ हैं जो गवर्नमेंट और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। अगर हम इसके एरिया की बात करें, 906 किलोमीटर पर स्क्वायर एरिया है और अगर हम इसकी पॉपुलेशन की बात करें, तकरीबन 10 लाख के करीब इसकी पॉपुलेशन है। इस्लामाबाद में तकरीबन 21 हॉस्पिटल मौजूद हैं जिसमें से 7 गवर्नमेंट और 14 प्राइवेट हॉस्पिटल हैं।